बिजली खौफनाक हद तक महंगी, बिल खतरनाक हद तक ज्यादा, बेतहाशा टैक्स, इजाफी यूनिटों की भरमार। भारी भरकम बिजली बिलों ने आवाम पर बिजलियां गिरा दी। लंबे चौड़े बिजली बिलों के खिलाफ कराची, लाहौर, मुल्तान, गुजरांवाला, जहलुम, गुजरात, रावलपिंडी, पेशावर समेत दीगर शहरों में दूसरे रोज भी एहतजाज। लोग सड़कों पर निकल आए, सड़कें ब्लॉक कर दी, बिजली के बिलों को आग लगा दी। सरकारी अफसरों, हुक्मरानों को मुफ्त बिजली यूनिट की सहूलत बंद करने के नारे, बिजली कीमतें कम और इजाफी टैक्स खत्म करने का मुतालबा कर दिया। अवामी गमों, गुस्सा और एहतजाज रंग ले आया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास से पहले बड़ा फैसला हो गया। हुकूमत को डिस्कोज अफसरान को मुफ्त बिजली की फराहमी खत्म करने का फैसला कर लिया। वफाकी सेक्रेटरी पावर डिवीज़न कहते हैं कि डिस्कोज मुलाजमीन को बिजली के बिलों में रियायत दी जा रही थी, जिसे ख़त्म करने जा रहे हैं। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी और सेक्रेटरी पावर डिवीज़न ने बिजली के बिलों की सूरत हाल पर मीडिया को ब्रीफिंग दी। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाया गया है। बिजली महंगी होने और भारी भरकम बिलों की वजूहात 24 न्यूज़ सामने ले आया। 24 करोड़ की आबादी में चंद 100 अफसरान की मौजें, वापडा और दीगर इदारों को 36 करोड़ मुफ्त यूनिट्स आवाम के बिल पर भारी पड़ने लगे। पावर डिवीजन लाइन लॉसेज और बिजली चोरी रोकने में मुकम्मल नाकाम है। वापडा और डिस्कोस की नाअहली का बोझ भी आवाम पर डाला जाने लगा। रुपए की कदर में कमी भी बड़ी वजह है। IPPs के साथ महंगे मुआहदे और कैपेसिटी पेमेंट भी बिजली महंगी होने की बड़ी वजह है। सरकारी टैरिफ एडजस्टमेंट, माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट और पावर डिवीजन की सस्ते प्लांट्स के महंगे फ्यूल पर पैदावार की वजह से भी बिजली महंगी हुई है। महंगे बिजली के बिल देने वाले सार्फिन के लिए अच्छी खबर, FBR में फाइलर को बिजली के बिल में इनकम टैक्स नहीं देना पड़ेगा। फाइलर सार्फिन पावर डिवीजन में खुद को रजिस्टर कराएं, शनाख्ती कार्ड, दीगर तफसीलात जमा कराएं। अगले माह से इजाफी बिल नहीं आएंगे। मजीद बिजली के बिलों में इजाफे की क्या वजह है, जानेंगे नुमाइंदा अवैस कियानी से। जी अवैस। बिल्कुल, आजकल चाहे दफ्तर में हो, घर पे हो, हर बंदा जो है जो कि बिल अदा करता है वो अपने बिजली के बिलों से काफ़ी ज़्यादा परेशान है। जिनकी अभी तक बिल आ गए हैं उन्होंने सर पकड़ लिए हैं और जब वो बिल को देखते हैं तो एकदम परेशान हो जाते हैं। और इसमें इस जो घन चक्कर है, क्योंकि मुख्तलिफ़ किस्म के इसमें टैक्सेस हैं, सरचार्जेस हैं जो कि आवाम को अदा करने पड़ते हैं, लेकिन वो लोग जो फाइलर हैं उनके बिलों में भी ये टैक्स लग के आ रहा है, लेकिन उनको इसकी जो है कुछ ख़ास मालूमात नहीं है। और उन सार्फिन के लिए जो कि फाइलर हैं और वो इनकम टैक्स दे रहे हैं, उनके लिए 24 न्यूज़ ये दिखा रहा है कि जो पावर मिनिस्ट्री की जो पावर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो कंपनी जो वेबसाइट है जो कि pitc.com.pk, यहाँ पर आप जाएंगे और उसके बाद अपने आप को जो रजिस्टर करवाया जाएगा यहाँ पर, जो कि तमाम अपने नाम, CNIC, एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर, तमाम जो है डेटा यहाँ पर फिलअप किया जाएगा और उसके बाद वहाँ पर हवाला नंबर दिया जाएगा जो कि बिल रेफरेंस को कहा जाएगा। और ये तमाम चीज़ें जब अपलोड होंगी मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी पावर डिवीजन की पावर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी में, तो अगले महीने से ये इनकम टैक्स जो है फाइलर जो हैं उनको लग कर नहीं आएगा। उसकी बड़ी वजह IMF भी है और उससे क्या रिलीफ मिलेगा और कल वज़ीर आज़म क्या रिलीफ दे पाएंगे, क्या ये मामलात किस्तों पर जाएंगे या कोई कमी होगी, ये देखा जाएगा। लेकिन ये तमाम तर मामलात हैं, आवाम जो है उनको इजाफी टैक्स देने पड़ रहे हैं और वो भी टैक्स बहुत से लोग दे रहे हैं जिन पर इनकम टैक्स जैसा लगते भी नहीं है। माहिर मईशत फ़ारूक सलीम का कहना है कि बिजली के नर्ख में इजाफे की जिम्मेदारी निगरान हुकूमत पर आयद नहीं होती। इसकी वजह 15 से 20 साल की पॉलिसियाँ हैं। निगरान हुकूमत IMF से मुआहदे के बायस बिजली पर सब्सिडी नहीं दे सकती। एक ऑप्शन है कि बिजली के बिल में 30% टैक्स होते हैं, उनमें हुकूमत कमी कर सकती है। देखिए, पहली बात तो ये है कि इसकी जिम्मेदारी निगरान हुकूमत पे नहीं आती। जो जिस तेज रफ्तारी से बिजली का टैरिफ बढ़ा है, ये नतीजा है उन माशी पॉलिसीज का जो हमने पिछले आप समझिए कि 15-20 सालों से हम अपनाए बैठे हैं। तो एक तो जिम्मेदारी जो है वो निगरान हुकूमत के ऊपर नहीं आती। दूसरा डिपेंड करता है कि कल किस किस्म का फैसला करते हैं रिलीफ देने वाला। अगर तो सब्सिडी है तो फिर तो IMF उसकी इजाज़त नहीं दे सकती। अगर कुछ इस किस्म का फैसला है कि टैक्स जो इस वक्त आपके और मेरे बिजली के बिलों में आ रहा है
اگر آپ اپنے گھر کا، دفتر کا یا دکان کا بجلی کا بل نکال کے دیکھیں تو اس میں لگ بھگ 30% جو اماؤنٹ آتی ہے وہ ٹیکس کی آتی ہے۔ دیکھیے لگ بھگ 500 ارب روپے کا بجلی کے شعبے کے اندر سالانہ نقصان ہو رہا ہے، جس میں سے لگ بھگ 6 سے 7 ارب روپیہ ایسا ہے جو کہ مفت بجلی کی مد میں دیا جاتا ہے۔ اگر وہ ختم بھی کر دیا جائے تو اس کا جو نتیجہ سامنے آئے گا عام صارف کے لیے وہ کچھ خاص نہیں ہوگا، وہ آپ سمجھیے کہ کچھ پیسوں کا جو ہے فرق پڑے گا۔ بڑھتی مہنگائی بھی بجلی کے اضافی بلوں نے عوام اور تاجروں کا جینا مشکل کر دیا۔ ملک بھر کی طرح کراچی کے تاجر بھی سراپا احتجاج ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے راہیل بیگ سے۔ جی راہیل۔ جی بالکل، بجلی کے اضافی بلوں کے باعث کراچی کے تاجر سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں اور آئے دن بجلی کی قیمتوں میں اضافہ اور اس میں بے پناہ اضافے نے شہریوں کو جہاں پریشان کر رکھا ہے۔ اور اس وقت ہمارے ساتھ جامع الائنس کے چیئرمین شیخ محمد ارشاد موجود ہیں، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ابھی 2 دن پہلے سے ایک ہائپ کریٹ ہو گئی ہے بجلی کے وجہ سے، ہے نا۔ اچھا، ہمارا احتجاج میں پہلے یہ بات کلیئر کر دوں، صرف بجلی نہیں ہے، بڑھتی ہوئی ٹوٹل مہنگائی ہے۔ اب اس مہنگائی میں پیٹرول بھی ہے، بجلی بھی ہے اور دیگر اشیاء بھی ہیں، جس میں خاص طور پہ اجناس ہے۔ اچھا، اجناس کا ذکر نہیں کیا جا رہا، اب سب سے زیادہ جو غریب طبقہ متاثر ہے وہ بجلی اور اجناس سے ہے۔ بالکل جی، کہنا یہ ہے کہ جو اضافی ٹیکسیز ہیں انہیں ختم ہونا چاہیے اور کے الیکٹرک کے خلاف نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے راہیل، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھیں گے۔ پی ٹی آئی نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف سوشل میڈیا مہم شروع کر دی۔ پارٹی کے آفیشیل ہینڈل سے چیف جسٹس کے خلاف مہم میں دوہرے معیار کا الزام عائد کر دیا۔ پی ٹی آئی نے عدلیہ اور معزز جج کے خلاف بد تہذیب زبان کا استعمال بھی شروع کر دیا ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پر منافقت کا الزام بھی لگا دیا گیا۔ مضمون مہم پاکستان سمیت امریکہ، کینیڈا، برطانیہ اور دیگر ملکوں سے چلائی جانے لگی۔ جیل میں قید بانی پی ٹی آئی کی مشکلات میں اضافہ۔ سائفر کیس میں ایف آئی اے تحقیقاتی ٹیم نے جیل میں 1 گھنٹے سے زائد تفتیش کی۔ بانی پی ٹی آئی سے خفیہ مراسلے کو مذموم مقاصد کے لیے استعمال کرنے، حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے، سائفر کی کاپی واپس نہ کرنے اور سارے معاملے میں شاہ محمود قریشی، اعظم خان، اسد عمر کے کردار سے متعلق بھی تفتیش کی گئی۔ تو آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی مشکلات میں اضافہ اس طرح سے ہو گیا ہے کہ سائفر کیس میں ایف آئی اے تحقیقاتی ٹیم نے جیل میں 1 گھنٹے سے زائد سے تفتیش کی ہے۔ تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کے چیئرمین پرویز خٹک کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کا سائفر کو جلسوں میں دکھانا بڑی غلطی تھی۔ 9 مئی کے واقعات پی ٹی آئی کے لیے سنگین نتائج ہوں گے۔ پرویز خٹک نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں پی ٹی آئی کے بیانیے کو مسترد کر دیا۔ کہا، ہمیں کابینہ اجلاس میں بند لفافہ دکھا کر دستخط لیے گئے۔ توشہ سے خریدی گئی گھڑی کلیئر نہ کرانا بانی پی ٹی آئی کی بڑی غلطی تھی۔ عام انتخابات پر بات کرتے ہوئے پرویز خٹک نے کہا کہ وہ سمجھتے ہیں الیکشن اگلے سال فروری میں ہوں گے۔ اگر کچھ لوگ اس حوالے سے عدالتوں میں گئے تو انتخابات میں مزید تاخیر ہو سکتی ہے۔ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات سے متعلق مشاورتی عمل تیز کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ مختلف سیاسی جماعتوں کو مشاورت کے لیے طلب کر لیا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، جماعت اسلامی سمیت مختلف سیاسی جماعتوں کے سربراہان کو دعوت نامے بھیج دیے گئے۔ ایم کیو ایم اور جماعت اسلامی کے وفد کو 28 اگست اور پیپلز پارٹی کے وفد کو 29 اگست کو الیکشن کمیشن کے مرکزی سیکریٹریٹ طلب کیا گیا ہے۔ سیاسی جماعتوں سے حلقہ بندیوں، انتخابی شیڈول اور دیگر ضروری امور پر بات کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جلد دیگر جماعتوں کو بھی خطوط لکھے جائیں گے۔ الیکشن کمیشن نے آئی جی سندھ بلوچستان، چیف سیکریٹری سندھ بلوچستان اور صوبائی الیکشن کمشنر سندھ اور بلوچستان کو بھی 29 اگست کو انتخابات سے متعلق مشاورت کے لیے طلب کیا ہے۔ نگران وفاقی وزیر صنعت و تجارت گوہر اعجاز کی وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی تعریف۔ گوہر اعجاز کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے زبردست کام کیا ہے۔ محسن نقوی کی کوششوں سے رواں سال کپاس کی 1 کروڑ 25 لاکھ گانٹھیں متوقع ہیں۔
لاہور میں پریس کانفرنس میں نگران وفاقی وزیر صنعت و تجارت گوہر اعجاز نے کہا کہ پیداوار کی ڈیجیٹلائزیشن کے بغیر ترقی نہیں کی جا سکتی. صنعت کاروں کو ساتھ لے کر چلنا حکومت کا فرض ہے. صنعت کاروں کو اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہوگا. 50 لاکھ بیل کاٹن ہوئی تھی. اس سال 6 مہینے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب نے محنت کی اور اس کا رزلٹ سامنے ہے کہ صرف 6 مہینے کی محنت سے 1 کروڑ 25 لاکھ 50 لاکھ گٹھری سے کتنی بڑی 1 کروڑ 25 لاکھ 6 مہینے ابھی نہیں ہوئے. میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کراپ. تو اتنا پوٹینشیل ہے میرے ملک میں, ہمارے ملک میں, ہم سب کے ملک میں. ایسی صنعتیں لگی ہوئی ہیں, ایسا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے جو کہ سیلز ٹیکس کے سسٹم میں نہیں. میں نے نہ صرف ڈیجیٹلائزیشن کرنی ہے بلکہ پورے نظام کو فرام کاٹن ٹو ریٹیل اس کو سسٹم میں لے کے آنا ہے اس کامرس میں, تاکہ ملک کا ریونیو بھی ایک ایک پیسہ وہ ملک کے ریونیو میں بھی شامل ہے.